أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين قال إن فيها لوطا قال نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيئ بهم وضاق بهم زرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعصوا في الأرض مفسدين فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم برادران عزیز سورۃ العنکبوت کی یہ آیات چل رہی ہیں جس میں حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ چل رہا ہے. پیچھے جو درس میں باتیں بیان فرمائی تھی حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی جو قوم تھی ان کے گناہ ذکر فرمائے تھے کہ وہ کن گناہوں کا شکار تھی پوری قوم. ایک ان کی جو سب سے بڑی خرابیاں تھیں وہ تین تھیں جو پچھلے درس میں بات آئی. ایک خرابی ان کی تھی بدفعلی کرنا, دوسری خرابی ان کی تھی ڈاکہ زنی کرنا, تیسری خرابی ان کی تھی اپنے گناہوں کو سب کے سامنے علانیہ کرنا, اپنے گناہوں کو چھپاتے نہیں تھے. قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے اس بات کی کوئی تفصیل بیان نہیں فرمائی کہ وہ کون سے گناہ علانیہ کرتے تھے, بس یہ کہا کہ گناہ علانیہ کرتے تھے, چھپ کر گناہ کرنے کا رواج نہیں تھا. ان میں سے تینوں گناہ کا جب ذکر فرمایا اللہ رب العزت نے جس کو یوں فرمایا اللہ تعالی نے اَإِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ وَتَقْطَعُونَ السَّبِيلَ وَتَأْتُونَ فِي نَادِيكُمُ الْمُنْكَرَ. تین گناہ آ گئے. پہلا گناہ اَإِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ, بدفعلی کا گناہ. نمبر دو وَتَقْطَعُونَ السَّبِيلَ, راستے کو مارنا, ڈاکہ زنی کرنا. تیسری چیز وَتَأْتُونَ فِي نَادِيكُمُ الْمُنْكَرَ, اپنی مجلسوں میں برے برے کام کرنا, گناہوں کے کام کرنا, علانیہ گناہ کام کرنا. اور جب ان کو اللہ کے نبی فرماتے تھے کہ دیکھو ان گناہوں کو چھوڑ دو تو وہ یہ کہتے تھے کہ اچھا بھائی ہمیں اللہ کا عذاب لا کے تو دکھلاؤ, تم جس عذاب کی بات کرتے ہو, جس اللہ کا حکم ہمیں سناتے ہو. فما کان جواب قوم الا ان قالوا, ان کا صرف یہی جواب ہوتا تھا کہ وہ یہ کہتے تھے کہ لے کر تو آؤ اللہ کا عذاب اگر تم سچے ہو. یہ پچھلے درس میں بات آئی تھی. جو آج کا درس ہے اس میں جو آیات آئی ہیں اس میں اللہ رب العزت نے بیان فرمایا
वलम्मा जाअत रसुलना इब्राहिम बिल बुशरा قالوا انا مهلك اهل هذه القريه ان اهلها كانوا ظالمين. حضرت لوط علیہ السلام جو تھے وہ ابراہیم علیہ السلام کے بھانجے تھے, اس لیے ویسے بھی تعلق تھا اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ معتقد بھی بہت تھے حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام, اس لیے کہ انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ان چیزوں کا مشاہدہ کیا تھا جو اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو عطا فرمایا, جیسا باغ کا گل یعنی آگ کا گلنار ہو جانا, باغ بن جانا, اس طرح کی چیزیں ابراہیم علیہ السلام کی جب دیکھی تو وہ ان کے بڑے معتقد بھی تھے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بھی ملک شام کے علاقے میں تھے اور یہ جو بستی تھی قوم لوط کی یہ بھی ملک شام کا علاقہ تھا جو آج کل اردن کے اندر ہے. یہاں پر جب یہ آئے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس, پہل جانا تو تھا ان کو, اللہ نے مامور کیا تھا حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی بستی کو عذاب دینے کے لیے, مامور اس بات کے اوپر تھے. راستے میں ابراہیم علیہ السلام کے یہاں پہلے ٹھہرے اور وہاں ان کو خوشخبری دی کہ آپ کے ہاں ایک بیٹا پیدا ہونے والا ہے جس کا نام اسحاق ہوگا. یہ خوشخبری دینے کے لیے رکے, جس کو اللہ تعالی نے یوں فرمایا کہ ولما جاءت رسلنا ابراہیم بالبشرا, ہمارے بھیجے ہوئے پیغامبر یعنی فرشتے ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے, بالبشرا کس طریقے سے آئے, خوشخبریاں لے کر آئے, یہ بیٹے کی خوشخبری لے کر آئے. بات سے بات نکلی, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو پتہ چل گیا تھا کہ یہ اللہ کے فرشتے ہیں. اس کا لمبا واقعہ ہے کہ جب انہوں نے ان کے سامنے لا کر گوشت رکھا کھانے کے لیے تو انہوں نے ہاتھ نہیں لگایا. ابراہیم علیہ السلام ڈر گئے کہ پتہ نہیں کون لوگ ہیں جو کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگا رہے, تو انہوں نے بتایا کہ ہم فرشتے ہیں اور ہمارا مشن یہ ہے کہ ہم قوم لوط کو عذاب دینے جا رہے ہیں, بستی کو ہلاک کرنے جا رہے ہیں. تو ابراہیم علیہ السلام نے ان سے کہا کہ تم آپ وہاں کیسے عذاب دیں گے, وہاں تو ہمارے ایک نبی ہیں جو کہ لوط ہیں, ان کے اوپر کیا ہوگا, ان کے اوپر کیسے عذاب آ سکتا. اس کا قرآن کریم میں یوں فرمایا کہ قالو انا مہلکو اہل ہذہ القریۃ, قالو کا فاعل ملائکہ ہے, ملائکہ نے کہا کہ ہم اس بستی کو جو کہ لوط علیہ السلام کی بستی ہے اس بستی کو ہلاک کرنے والے ہیں. ان اہلھا کانوا ظالمین, اس یہ بستی والے یہ اللہ کے نافرمان ہیں, شریر ہیں اور یہ بڑے بڑے گناہ کرتے ہیں. نہ ان اہلھا کانوا ظالمین, یہ ظالم ہے یعنی گناہگار. ابراہیم علیہ السلام نے کہا ان فیھا لوطا, کیسے اس بستی کو عذاب دو, اس بستی کے اندر تو ایک نبی ہے اللہ کے جن کا نام لوط ہے, لوط علیہ السلام. قالو تو فرشتوں نے فرمایا نحن اعلم بمن فیہا, ہم کو بھی پتا ہے کہ اس بستی میں کون رہتا ہے. نحن اعلم بمن فیہا, ہمیں بھی معلوم ہے کہ اس بستی میں کون رہتا ہے, ہمیں معلوم ہے کہ اللہ کے نبی رہتے ہیں. لننجینہ, ہم اس بستی میں ابراہیم لوط علیہ السلام کو اور ان کے گھر میں جو ان کی اولاد ہے ان کو ہم بچا لیں گے, فرشتوں نے کہا, لیکن ان کی بیوی کو نہیں بچائیں گے, ان کی بیوی اللہ کا عذاب کا شکار ہوگی. لننجینہ واہلہ الا امرأتہ, ہم ضرور نجات دیں گے لوط علیہ السلام کو اور ان کے گھر والوں کو, الا امرأتہ مگر ان کی بیوی لوط علیہ السلام کی, ان کو ہم نہیں بچائیں گے, ان کے اوپر اللہ کا عذاب آئے گا. کانت من الغابرین, وہ عذاب لینے والوں میں سے ہو جائے گی, وہ ان لوگوں میں سے ہو جائے گی جن پر اللہ کا عذاب آیا. اور اس کی وجہ یہ بیان کی, قرآن کریم میں بھی یہ وجہ آئی اور احادیث میں بھی اس کی یہ وجہ آتی, حضرات مفسرین بھی لکھتے ہیں کہ لوط علیہ السلام کی بیوی جو تھی وہ ان لوگوں کے ساتھ دیتی تھی جو اس گناہ میں مبتلا تھے, ان کی طرفداری کرتی تھی. اللہ تعالیٰ کو نہ صرف یہ کہ گناہ پسند نہیں ہے بلکہ گناہوں کے بارے میں نرم گوشہ بھی پسند نہیں ہے.
बाज लोग होते हैं ना, वो गुनाह तो करते हैं लेकिन गुनाहगारों के बारे में नरम गोशा रखते हैं, या उनकी हिमायत औलन या फैलन करते हैं, ये भी अल्लाह ताला को पसंद नहीं आता। इसीलिए फरमाया कि न कभी किसी जालिम की तारीफ करो, न कभी किसी गुनाहगार की तारीफ करो, करो तो उसके साथ जिक्र करो कि हाँ वो इसमें मुब्तला है, अपने अपने उस गुनाह से नफरत का इजहार करो। ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इन फरिश्तों ने ये दो बातें बतलाई कि हमें मालूम है बस्ती में लूत अलैहिस्सलाम है, उनको हम बचाएंगे, उनके घर वालों को बचाएंगे, उनकी बीवी जो उन लोगों का साथ देती थी जो गुनाह में शरीक थे बदफेली के, उनको हम नहीं बचाएंगे, उनके ऊपर अल्लाह का अज़ाब आए। इन आयात से दो बातें पता चलती, एक बात यह पता चलती है कि अहले हक जो होते हैं, अल्लाह के नेक बंदे जो होते हैं, वो जब तक अल्लाह को राजी करने की कोशिशों में लगे रहते हैं, अल्लाह ताला उनको आफियत अता फरमाते हैं, आफियत उनको मिलती है, नजात उनको मिलती है। मतलब यह है कि अंबिया कराम तो मासूम होते हैं, लूत अलैहिस्सलाम है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम है, खुद नबी अलैहिस्सलाम है, तमाम अंबिया कराम मासूम है, लेकिन बाद में तो कोई भी मासूम नहीं, सबसे गुनाह होते हैं। लेकिन गुनाह गुनाह में फर्क होता है, एक गुनाह वो होता है जो सीना जोरी के साथ किया जाए, दिखाकर किया जाए, जैसा कौम लूत का जिक्र हमने पढ़ा, मजलिसों में गुनाह करते थे और बेधड़क, कोई छुपाना नहीं, कोई शर्म नहीं, कोई आया नहीं, बेधड़क गुनाह कर रहे हैं, अल्लाह ताला को ये बात पसंद नहीं आती कि एक तो जिसको हम कहते हैं कि चोरी, ऊपर से सीना जोरी, ये सीना जोरी है कि भाई हम कर रहे हैं, कौन है पूछने वाला। एक गुनाह वो होता है कि छुपाकर करो। नंबर दो ये कि जो लोग इस बात का एहतमाम करते हैं कि अपने गुनाहों पर इस्तगफार करते हैं अल्लाह से, मैं वही अर्ज करता हूं, गुनाह हमें से किससे नहीं होता, सब गुनाहगार होते हैं, लेकिन गुनाहगारों में फर्क है। एक वो है जो अपने गुनाहों की तौबा करता, अस्तगफुरुल्लाह अस्तगफुरुल्लाह, इस्तगफार भी पढ़ता है, और अगर किसी गुनाह का कोई कजा है, किसी गुनाह का कोई कफारा है, किसी गुनाह की कोई कोई उसकी कोई और जिनायत है, वो सारी के सारा वो अदा करता। जैसे मिसाल के तौर पे बाज गुनाह होते हैं सिर्फ तौबा इस्तगफार, बस तौबा कर लो काफी, सूद ले लिया कितना बड़ा गुनाह है ना, कितना बड़ा गुनाह, कबीरा गुनाहों में इतने सख्त वईदें कि कोई हद नहीं, लेकिन किसी ने ले लिया, अब वो तौबा करना चाहता है तो सिर्फ तौबा कर ले, ना कोई कजा ना कोई कफारा, ठीक हो गई बात। बाज गुनाह वो हैं कि उनकी कजा है, नमाज पढ़ ली, नमाज नहीं पढ़ी, या नमाज पढ़ी ऐसी हो गई कि वो लौटानी पड़ गई, कजा करेगा इस्तगफार करेगा, तौबा करेगा इस्तगफार करेगा। बाज गुनाह वो हैं कजा भी है, इस्तगफार भी है, कफारा भी है, कसम खाई तोड़ दी, गुनाह भी तौबा करेगा, कफारा भी अदा करेगा, रोजा रखा फर्ज रोजा है, जानबूझकर रोजा तोड़ दिया, बगैर किसी उजर के तोड़ दिया, तो कजा भी है, कफारा भी है, और तौबा इस्तगफार भी है कि अल्लाह के हुक्म को तोड़ा। अल्लाह ताला ने गुनाहों की माफी के मुख्तलिफ तरीके बनाए, किसी इंसान का कोई हक ले लिया, पहले हक अदा करो, उससे माफी मांगो, फिर उसके बाद अल्लाह से माफी मांगो, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तौबा के तरीके बयान फरमाए। अब एक इंसान वो है कि गुनाह के बाद उसको इस बात की फिक्र है कि हां मेरे से गुनाह हो गया, गलती हो गई, अब वो कोई सीना जोरी नहीं दिखाता, बस इस काम में लग गया कि हां मेरा गुनाह किसी तरह माफ हो जाए, उसका तो यहां तस्करा नहीं है, उसकी तो अल्लाह ताला का वादा है कि अल्लाह ताला ऐसे इंसानों की तौबा को कबूल फरमाते हैं। अत्ताइबु मिनज़्ज़म, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, अत्ताइबु मिनज़्ज़म बिकमल ला ज़म्बला, गुनाहों से तौबा करने वाला ऐसा है जो उसने कि गुनाह किया ही नहीं था। यह है गुनाहों की तौबा, तो उसका तो कोई मामला ही नहीं, उसके तो अल्लाह ताला तौबा को कबूल फरमाते हैं। इसीलिए उलमा ये बात लिखते हैं कि देखो सूरतुल ज़िलज़ाल में अल्लाह ताला ने फरमाया
وقال الانسان ما لها يوم اذن تحدث اخبارها يوم اذن تحدث اخبارها. جس دن کے یہ دنیا کی جو چیزیں ہیں نا, زمین, یہ چیزیں, یہ اس انسان کی خبریں دیں گی, بتائیں گی, زمین بتائے گی کہ یا اللہ اس نے یہاں یہ گناہ کیا تھا, کیسے جھٹلائے ہو گیا آپ اور ہم کیسے جھٹلائیں گے جب زمین بتا رہی ہے کہ یہاں یہ گناہ کیا تھا, پتھر بول رہا ہے کہ یہاں گناہ کیا تھا, ہاتھ بول رہا ہے کہ یہ گناہ کیا تھا, کان بول رہا ہے کہ یہ گناہ کیا تھا, کہاں بھاگو گے؟ نکل کر اللہ سے. ہر طرف اللہ, ہر چیز اللہ کی قدرت میں, کوئی چیز اللہ کی قدرت سے باہر نہیں. یوم اذن تحدث اخبارا. علماء فرماتے جس زمین پر گناہ ہوا اسی جگہ پر کھڑے کھڑے استغفر اللہ تو پڑھ لو, استغفر اللہ تو پڑھ ہی لو, تاکہ جب زمین یہ گواہی دے کہ اس بندے نے یا اللہ یہاں یہ گناہ کیا تھا, وہ زمین کہے کہ یا اللہ استغفار بھی کر کے یہی کیا تھا. دو چیزوں کی گواہی اکٹھی ہو گئی. اس میں تو دیر کرو ہی نہ, گناہ کس سے نہیں ہوتے اور کب نہیں ہوتے, ہوتے ہی رہتے, لیکن اللہ تعالیٰ اس کو معافی عطا فرماتے ہیں, عافیت عطا فرماتے ہیں, نجات عطا فرماتے ہیں تو معافی کا اہتمام کرتا ہے. تو ان آیات سے دو باتیں پتہ چلی. ایک یہ کہ جو انسان اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہو یا وہ انسان حق پر ہو, اللہ تعالیٰ کامیابی اس انسان کو دیتے. وقتی طور پر مشکلات, وقتی طور پر آزمائشیں آ جاتی ہیں, ان سے کوئی دن انسان کا خالی نہیں جاتا جب مشکلات کسی کو نہ آتی. اور کام میں مشکل تو ہوتی ہے, آسان کون سا کام ہے. لیکن جو لوگ حق پر ہوتے ہیں, دین پر ہوتے ہیں, مشکلات ان کو بھی آتی ہیں, مشکلات دوسروں کو بھی آتی ہیں. کامیابی انہی کو ملے گی جن کو اللہ تعالیٰ نے حق پر رکھا ہوگا, دنیا کی کامیابی, آخرت کی کامیابی. یہاں حضرت لوط علیہ السلام کو اللہ نے یہ مقام عطا فرمایا کہ اتنے انسانوں میں جن کی بستیوں کو الٹا جا رہا ہے, پتھر کا عذاب ان کے اوپر آنے والا ہے, ان میں حضرت لوط علیہ السلام کو اللہ نے نجات دی. گھر والوں میں بیوی کے علاوہ باقی جو اولاد تھی, گھر والے تھے, ان کو اللہ نے نجات دی, کیونکہ انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام کی بات کو مانا اور اس گناہ میں شریک نہیں ہوئے بدفعلی کے جو گناہ اس قوم کا شعار تھا. بیوی نے بات نہیں مانی, وہ عذاب کا شکار ہوئی. یہ ایک بات پتا چلی. دوسری بات یہ پتا چلتی ہے کہ اللہ تعالی جو لوگ کچھ خود کچھ نہ کر پائیں لیکن اپنا بڑا کسی کو بنائیں, کسی کے ساتھ رہیں, ساتھ ساتھ رہیں, اللہ والوں کے ساتھ رہیں, جب اللہ والوں کی بخشش ہوتی ہے اور اللہ والوں کو اللہ تعالی نجات دیتے ہیں تو ساتھ ساتھ ان لوگوں کو بھی نجات ملتی ہے جو اللہ والوں کے ساتھ ہوتے ہیں. دیکھو قرآن کریم نے کیا کہا, لَنُنَجِّيَنَّهُ وَأَهْلَهُ, ہم نجات دیں گے لوط علیہ السلام کو اور ان کے ساتھ رہنے والے گھر والوں کو. تو خود کوئی انسان نہیں بلکہ ساتھ ہے, بس صرف ساتھ ہے, اس ساتھ ہونے والے کو بھی نجات مل گئی, اس لیے کہ یہ ان کے ساتھ. ہمارے حضرت ڈاکٹر عبداللہ صاحب عارفی رحمت اللہ علیہ ایک بات فرمایا کرتے تھے کہ دیکھو جب آدمی کا کسی بزرگ سے تعلق ہوتا ہے نا, اور اصلاحی تعلق ہو, بیعت کا تعلق ہو, تو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ میں بہت چھوٹا انسان ہوں, گرا پڑا انسان ہوں, اور جس کے ہاتھ پر میں نے بیعت کی وہ بہت اونچے درجے کا بزرگ ہے, ولی ہے, عالم ہے, اور کون کون ہے, میری کیا نسبت اور اس کی کیا نسبت. فرمایا کرتے تھے کہ جب انسان کسی بزرگ کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتا ہے تو در حقیقت وہ اس بزرگ کے اوپر ہی ہاتھ پر ہاتھ نہیں رکھتا, بلکہ وہ پورا سلسلہ اس کے جو بزرگ ہیں, ان کے جو بزرگ ہیں وہ سلسلہ چلتے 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 جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتا ہے. کتنے سالوں کے بعد پہنچا, لیکن پہنچا سلسلہ وہاں پہ. یہ سلسلہ سہروردیہ, چشتیہ, نقشبندیہ, یہ سارے سلسلے جا کر ملیں گے وہیں پہ. تو فرماتے کہ آپ نے جب اپنے شیخ کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیعت کی, یہ بیعت اس شیخ کے ہاتھ پر نہیں ہوئی بلکہ پورے سلسلے کے ہاتھ پر آپ نے ہاتھ رکھ دیا. آپ جڑ گئے اب اس زنجیر کے ساتھ, اس سلسلہ تو زہب کے ساتھ آپ جڑ گئے. اس سے بحث نہیں کہ وہ زنجیر کا کڑا چھوٹا ہے, پرانا ہے, گھسا پیٹا ہے, کیسا ہے, جڑ گئے آپ. اور فرمایا کرتے تھے کہ دیکھو اس کی مثال بالکل ایسے
عجیب مثال دیتے تھے مہاراج حضرت رحمۃ اللہ علیہ، فرماتے تھے کہ دیکھو اس کی مثال بالکل ایسے جیسے ریل گاڑی کھڑی ہو، بڑی شاندار لگژری قسم کی ریل گاڑی ہے، بڑی شاندار سیٹیں ہیں، خوبصورت اس کے ڈبے ہیں، ایئر کنڈیشن ہے، ہر طرح کی سامان ضرورت اس کے اندر موجود ہے. اس ایک ریل گاڑی کے ساتھ کے ڈبے کے ساتھ ڈبوں کے ساتھ ایک پرانا بوسیدہ بالکل پنڈم قسم کا ایک ڈبہ وہ بھی لگا دیا، نہ اس کی کھڑکی، نہ اس کا دروازہ، نہ اس میں لائٹ، نہ اس میں پنکھا، نہ اس میں پانی، لیکن ہے ریل گاڑی کا ڈبہ لگ گیا، وہ بھی ساتھ چپک گیا. کہتے ہیں جب ریل گاڑی چلی تو جہاں وہ لگژری ڈبے چل رہے ہیں ساتھ میں لڑکتا پڑکتا یہ ڈبہ بھی پہنچے گا وہیں پر جہاں جا کر ریل گاڑی کے لگژری ڈبے کھڑے ہوں. فرمایا کرتے تھے کہ دیکھو ہماری مثال ایسے، حضرت اپنے بارے میں کہتے تھے، کہتے تھے دیکھو ہماری مثال ایسے ہی، ہمیں اس ریل گاڑی کے وہ ڈبے جس کی نہ بجلی ہے، نہ پانی ہے، نہ کھڑکی ہے، نہ دروازہ ہے، لیکن ہم لگ گئے ان لگژری ڈبوں کے ساتھ. انشاءاللہ فرمایا کرتے تھے حضرت رحمۃ اللہ علیہ کہ انشاءاللہ جب کبھی وقت آئے گا انشاءاللہ انہی کے ساتھ حشر ہوگا، انہی کے ساتھ اٹھیں گے انشاءاللہ، اس لیے کہ ہمیں ان اللہ والوں سے محبت ہے. المرء مع من احب، انسان انہی کے ساتھ اٹھائے گا ہوگا روز آخرت میں جن سے محبت کرتا ہوگا. اب ہمیں محبت اگر اللہ کے نیک بندوں سے تو انشاءاللہ انہی کے ساتھ اٹھائے جائیں گے. تو یہاں پر جو دوسری بات اس آیت سے پتا چلی، دوسری بات یہ پتا چلی کہ وہ لوگ جو اللہ کے نبی تو نہیں تھے لیکن اللہ کے نبی کے ساتھ تھے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی نجات عطا فرمائے. اور خود دیکھیے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے بارے میں کیا فرماتے ہیں. قرآن کریم فرماتا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی. حالانکہ صحابہ کرام معصوم نہیں ہے، انبیاء کرام معصوم ہے، صحابہ کرام معصوم نہیں، لیکن ان صحابہ کرام کو اللہ نے معاف بھی کر دیا، معافی کا اعلان بھی کر دیا، بخشش کا بھی اعلان کر دیا. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی وہ اللہ سے راضی. وہ میں نوازے گئے، کیوں نوازے گئے، ساتھ ہو گئے تھے، نامی صحابی ہو گیا، ساتھ ہو گئے تھے اللہ کے نبی. اسی لیے فرماتے اللہ تعالیٰ ہر زمانے میں اللہ والوں سے کبھی دنیا خالی نہیں ہوگی. وہ دنیا خالی اس وقت ہوگی جب تمام اہل ایمان کی موت آ جائے گی، اس وقت دنیا میں کوئی اہل ایمان باقی نہیں بچے گا. اس کے تقریباً 100 سال کے بعد پھر جا کر قیامت آئے گی جو احادیث میں باتیں آتی ہیں. تو انسان جب کبھی خود کچھ نہ کر پائے لیکن اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ اپنا تعلق بڑھا لے، اللہ رب العزت اس کی بنیاد پر بیڑا ضرور پار فرماتے ہیں، نجات ضرور اس کو عطا فرماتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو عافیت دنیا اور آخرت کے عطا فرماتے ہیں. یہ دو سبق ان آیات سے نکلے. آگے فرمایا ولما جاءت رسلنا لوطاً سیئ بهم ضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن. یہ لوگ خوبصورت بہت تھے، جو فرشتے تو ہوتے ہیں خوبصورت، پاکیزہ، کوئی گناہ تو ہوتا نہیں، خوبصورت بہت، انسانی شکل میں آئے تھے، بڑے خوبصورت. جیسے ہی پہنچے حضرت لوط علیہ السلام کے پاس تو لوط علیہ السلام پریشان ہو گئے، غمگین ہو گئے ان کو دیکھ کر کہ یہ کیوں آئے. ان کو کیا پتا لوط علیہ السلام کو کہ یہ انسان نہیں ہے بلکہ یہ تو فرشتے ہیں. اور یہ پریشان اس لیے ہوئے لوط علیہ السلام کہ وہ جانتے تھے کہ میری قوم کے لوگ اتنے خوبصورت مردوں کو جب دیکھیں گے تو ان کے ساتھ گناہ کا ارادہ کریں گے. وہ اس میں پریشان ہوئے کہ میں اپنے مہمانوں کی کیسے حفاظت کروں. تو ان کی پریشانی کو جب ملائکہ نے، ان فرشتوں نے دیکھا تو انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام سے کہا کہ آپ پریشان مت ہو، آپ کو پریشانی کی ضرورت نہیں ہے، ہم تو ملائکہ ہیں، آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو بچانے آئے اور باقیوں کو عذاب دینے آئے. فرمایا ولما ان جاءت رسلنا لوطاً، جب ہمارے پیغامبر یعنی ملائکہ لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے سی ابہم، تو لوط علیہ السلام نے ان کو دیکھ کر خوشی کا اظہار نہیں کیا بلکہ ناگواری کا اظہار کیا کہ یہ کیوں آ گئے، کیسے میں ان کو بچاؤں گا. وَزَاقَ بِهِمْ ذَرْعًا، اور ان کا دل، لوط علیہ السلام کا دل ان کی آمد سے تنگ ہو گیا، پریشان ہو گیا کہ میں کیسے ان کی تحفظ کروں، اس پر پریشان ہوئے. وَقَالُوا،
तो इन मलाइका ने कहा ला तखफ वला तहजन, ना आप खौफ करें ना आप फिक्र करें, हमें कोई कुछ नहीं कर सकता। चुनाचे दूसरी रिवायात में आता है कि अभी ये बात हो रही थी कि वो इनके इलाके के नौजवान लड़के आ गए इनको पकड़ने के लिए, उनमें से एक ने इनकी तरफ जब हाथ बढ़ाया मलाइका की तरफ तो जिब्रील अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने पर का एक कोना इनको मार दिया जिससे वो सब के सब तबाह बर्बाद हो गए। तो इन्होंने कहा कि ला तखफ वला तहज़न, आपको क्यों गम है, आप फिक्र ना करें, इन्ना मुनज्जू का व अहलक, हम आपको और आपके घर वालों को हम निजात देंगे, अलबत्त आपकी जो अहलियां हैं वो हमारे अजाब का शिकार होंगी, इन इल्लमरअतक कानत मिन अलगाबिरीन, सिवाय आपकी बीवी के कि वो जो है वो रह जाएंगी, वो हलाक हो जाएगी। इन्ना मुंजिलून अला अहलि हाजिहिल करियत रिज्म अला अहलि हाजिहिल करियत रिज्म मिन अस्समाई बिमा कानू यफ्सुकून। चुनाचे वाकया आता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत लूत अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि आप निकलें बस्ती से रात के वक्त बाहर, अपने घर वालों को रात के वक्त लेके निकलें, बीवी भी साथ इनकी चली, और हुक्म यह था कि आपने पीछे मुड़कर नहीं देखना, किसी ने नहीं देखना पीछे को, पीछे सब पत्थरों की बारिश होगी और बस्ती को उठाकर पटखा जाएगा, इनको बता दिया गया था। लूत अलैहिस्सलाम चले अपने घर वालों को लेकर, इनकी बीवी भी साथ चल रही थी, जब आवाजें आनी शुरू हुई पत्थर की तो इनकी बीवी ने पीछे मुड़कर देखा तो फौरन इनकी बीवी को पत्थर आकर लगे जिससे वो मौके पर हलाक हो गए। फिर पूरी बस्ती का मामला यह हुआ कि पत्थरों के सरिये से ही वो तकरीबन खत्म हो गए, फिर अल्लाह ताला ने इस बस्ती को ले जाकर ऊपर से पटखा और तबाह कर दिया, पूरी कौम उस गुनाह की बुनियाद पर तबाह हो। इसको फरमाते इन्ना मुंजिलूना अला अहलिल करिया रिज्म मिन अस्समा, हम इस बस्ती वालों पर के पास आए हैं अल्लाह का एक आजाब, आसमान से एक अल्लाह का आजाब लेकर जो इनके ऊपर हमें नाजिल करना, क्यों नाजिल करना है, वजह बयान की कि बीमा कानू या सुकून, इसलिए कि ये गुनाह करते हैं, गुनाह करते हैं, अल्लाह ताला को गुनाह इंतहाई नापसंदीदा, गुनाह वो जिसके बाद इंसान माफी भी ना मांगे, बेधड़क होकर गुनाह करे, बावजूद बार बार समझाने के वो गुनाहों से बाज ना आए, फिर एक वक्त आता है कि इंसान उसकी किसी आफत का शिकार होता है। वलकद तरकना मिन्हा आयतम बैना, इसके बाद फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वलकद तरकना मिन्हा आयतम बैना, हमने छोड़ रखा है इसकी निशानियों को उस कौम के लिए जो अकल रखते हैं, समझ रखते हैं, उन लोगों के लिए जो लोग अल्लाह के हुक्मों को मानते नहीं, अल्लाह के हुक्मों को पूछते नहीं, उनके लिए ये पूरी बस्ती, इस बस्ती का पूरा वाकया ये पूरा का पूरा उनके लिए इबरत है कि गौर करें, सोचें कि अल्लाह ताला ने बड़े बड़े मालदार पैदा किए, नमरूद पैदा किया, फिरौन पैदा किया, कारून पैदा किया, हामान पैदा किया, बड़े बड़े सल्तनत दी, हुक्मरानियां दी, दौलतों के अंबार लगे, लेकिन जब अल्लाह का वक्त आया जाने का तो उनकी न कोई दौलत काम आई, न उनका कोई मनसब उनके काम आया, न कोई चीज उनके काम आई, सब उनके पास खत्म हो गए। इसी को अल्लाह ताला फरमाते वलकद तरकना मिन्हा आयतम बैना, हमने उनके पास एक निशानी छोड़ी है वाज़े, उस कौम के लिए जो कि अकल रखते हैं, अकलमंद वो लोग होते हैं जो ये सोचते हैं, अपनी मौत को, अपनी आखरत को अपने सामने रखते हैं। अल्लाह ताला जिनको इस बात की अकल दे वो हर वक्त इस बात की फिक्र में रहते हैं। जिस वक्त शेरशाह सूरी की हुकूमत आई तो शेरशाह सूरी को जब इख्तदार मिला इंडिया का, हिंदुस्तान का, तो उसका वो जुमला बड़ा मशहूर है शेरशाह सूरी का, उसका जुमला ये था कि आज मेरे ऊपर इख्तदार का वो ताज सजा है, वो मेरे ऊपर इख्तदार का उस वक्त ये ताज सजा है जब मेरी अपनी जिंदगी का ये ताज और सूरज गुरूब होने वाला। हर इंसान जिसको अल्लाह फिक्र देते हैं वो अपनी मौत को सामने रखता कि मेरा कब वक्त आने वाला है, मैं कर क्या आ रहा हूं, मेरा वक्त कितना रह गया। उनको ये फिक्र हुई कि आज मुझको ये बादशाहत मिली है और मेरी अपनी जिंदगी का सूरज तो गुरूब होने वाला है, क्योंकि 60 साल से उम्र ऊपर हो चुकी थी।
تو بات یہی ہے کہ اللہ کے نیک بندے جو ہوتے ہیں وہ اس بات کو کی فکر رکھتے ہیں کہ کیا چیز ہے، وقت کیسے گزر رہا ہے. وبل حیات الدنیا، ہر انسان کو یہ بات غور اپنے پیش نظر رکھنی چاہیے. قرآن پاک کی یہ آیت بھی کہ وبل حیات الدنیا الا متاع الغرور، یہ دنیا کی زندگی صرف دھوکے کا سامان ہے. کہ ہم سب انسانوں کو علم کا مخاطب ہیں، اللہ تعالیٰ اس کا مطلب ہم سمجھ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما، یاد رہنے کی توفیق. اس کو ہم بھول جاتے ہیں، یہ نہیں ہمیں یاد رہتا، اپنی سرکشیوں میں آ کے، اپنے تکبر میں آ کے، اپنے گھمنڈ میں آ کر اس کو بھول جاتے ہیں کہ پتہ نہیں اگلا کون سا دن ہمارا ختم ہوگا، اگلا کون سا دن ہوگا ہمارا، اور آج ہی ہو سکتا ہے وہی دن ہو کہ کون انسان کب رخصت ہو جائے. قرآن کریم میں اس بات کو اللہ تعالیٰ نے بار بار بیان فرمایا. وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، اور ہم نے قوم مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب علیہ السلام کو بھیجا. اللہ تعالیٰ جہاں اپنے نیک بندوں سے محبت فرماتے ہیں تو جو ان نیک بندوں سے محبت کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے بھی محبت فرماتے ہیں. یہ عجیب معاملہ ہے. جو انسان اللہ کے مقرب بندوں کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ بھی اچھا معاملہ فرماتا ہے. ایک واقعہ مشہور ہے کہ محمود غزنوی ہندوستان کے فاتح، 17 حملے کیے مشہور ہے. محمود غزنوی کے والد تھے سبکتگین، ان کے بارے میں مشہور ہے. محمود غزنوی ایک مرتبہ جا رہے تھے تو جاتے ہوئے انہوں کو راستے میں کوئی اندھیرا تھا، صرف چاند کی روشنی تھی. ان کو جاتے ہوئے راستے میں ایک طالب علم ملا جو چاند کی روشنی میں بیٹھا ہوا پڑھ رہا، چاند کی روشنی میں پڑھ رہا. تو محمود غزنوی نے کہا کہ دیکھو اس کو چراغ دے دو، یہ بیچارہ اندھیرے میں پڑھ رہا ہے، اس کو چراغ دے دو. ان کو چراغ دے دیا گیا، وہ بڑا خوش ہوا، اس نے ان کو دعا دی محمود غزنوی کو رحمت اللہ علیہ. جب رات کو سوئے حضرت محمود غزنوی تو انہوں نے خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے ہمارے ایک طالب علم، جو دین کا علم حاصل کرنے والا طالب علم تھا، اس کے ساتھ ایک حسن سلوک کا معاملہ کیا، ایک اچھا معاملہ کیا، اس کا انعام ہم تم کو آخرت میں دیں گے، اس کا انعام ہم تمہیں آخرت میں دیں گے. کیا دیا تھا؟ ایک چراغ دیا تھا. اسی لیے میں یہ عرض کرتا ہوں کہ دیکھو جب بات ہو رہی ہے اللہ کے نیک بندوں کی، ایک انسان وہ ہے جو خود تو نیک نہیں لیکن اللہ کے نیک بندوں سے محبت کرتا، ان کا ساتھ تعلق رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ اس نیک بندے کو بھی جہاں ثواب عطا فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس انسان کو بھی ثواب دیتے جو ان کا ساتھ محبت رکھتا تھا، حسن سلوک کرتا تھا. کچھ نہیں کر سکتے، اس کا حوصلہ بڑھا دو، اس کے ساتھ دو میٹھے بول بول دو جو کوئی اچھا انسان کام کر رہا ہے. پتہ نہیں تو آپ کسی انسان کے دو میٹھے بول بولنے سے کسی انسان کی کتنی حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے. تو انہوں نے ایک چراغ دیا تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی. آگے فرمایا وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، اور ہم نے قوم مدین کی طرف ان کے بھائی حضرت شعیب علیہ السلام کو بھیجا. یہ مدین، یہ بھی ملک شام کا علاقہ ہے اور آج کل یہ اردن میں ہے. میں نے جیسا پہلے بھی یہ بات بار بار عرض کی تھی کہ ملک شام، جس جو قرآن کریم میں اور احادیث میں جس ملک شام کا تذکرہ آتا، یہ ملک شام کئی ملکوں کا مجموعہ تھا، اردن، شام، اسرائیل، فلسطین اور غالباً لبنان، اس کا مجموعہ یہ تھا. جو آج ہمارے ہاں پانچ ملک ہیں، اس وقت یہ ملک شام تھا، جو عیسائیت کا مرکز تھا، عیسائیت کا مرکز یہ ملک شام تھا. یہاں سے مرکز ٹوٹا ہے تو منتقل ہوا قسطنطنیہ، وہاں سے جو روم چلا گیا، لیکن مرکز روم تھا اور ان علاقوں کے لیے یہ علاقے تھے. تو یہاں اس ملک شام میں جو آج کل اردن ہے، اس اردن کے اندر یہ مدین ہے، اور حضرت وادی شعیب جو جہاں ہے وہ اب
شام کا علاقہ تھا لیکن موجودہ علاقائی تقسیم کے لحاظ سے وہ اردن کے اندر واقع ہے. تو اس کو فرمائیں کہ وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، اور قوم مدین کی طرف حضرت شعیب علیہ السلام کو بھیجا. قوم شعیب جو تھی ان کا وہ جرم تھا جو آج ہماری قوم کا جرم ہے. بالکل کسی کو اگر اپنے پاکستان میں جو ہم لوگوں کے حالات ہیں، پورے معاشرے کی بات عرض کر رہا ہوں، کسی کو پرتاؤ دیکھنا ہے تو واقعات میں تو قوم شعیب کے ساتھ موازنہ کر لیں. کم ناپنا، کم تولنا، خرید و فروخت میں جھوٹ بولنا، پیسے پورے لے لینا، کام پورا نہ کرنا، پیسے پورے لے لینا، چیز پوری نہ دینا، یہ جو ہمارا یہاں کا کلچر ہے وہی پورا قوم شعیب کا تھا. حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو کہا کہ بھائی یہ جو آپ لوگ کام کرتے ہو، کم ناپنا، کم تولنا، چیز پوری نہ دینا، پیسے اعلی کوالٹی کے لینا، چیز گھٹیا کوالٹی کی دینا، جھوٹ بول کر دھوکہ دینا، یہ سارے کام قوم شعیب کرتی تھی. حضرت شعیب علیہ السلام تشریف لائے. اللہ تعالیٰ کی ایک عادت ہے، عادت اللہ ہے، اللہ تعالیٰ کسی قوم پر عذاب نازل نہیں کرتے جب تک کہ ان کو سمجھانے والا آ کر نصیحتیں کر کے نہیں چلا جاتا. دیکھ لیجئے تمام انبیاء کرام کے واقعات، ابھی ہم نے پیچھے سورۃ القصص ختم کی، ہر قوم کے اوپر اللہ کے نبی آئے. یہ کبھی نہیں ہوا کہ اللہ کے نبی کسی قوم پر آئے نہیں ہوں اور اوپر سے عذاب آ گیا ہوں، ایسا اللہ نے کبھی بھی نہیں کیا. کبھی اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ کسی قوم کو بغیر اطلاع کیے یا بغیر تنبیہ کیے اللہ نے عذاب بھیج دیا، ایسا نہیں کیا. ہمیشہ کوئی نہ کوئی نبی آئے جو ایک عرصے تک، یہ نہیں ہے کہ ایک دو مرتبہ کہہ دیا، ایک طویل عرصے تک. ان انبیاء کرام کی عمریں بھی تو بہت لمبی تھی، وہ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر چھوٹی تھی لیکن اور کی تو عمریں بڑی لمبی لمبی تھی، تو بتاتے رہے، نصیحتیں کرتے رہے لیکن انہوں نے مانا نہیں تو پھر اللہ کے عذاب کا شکار ہوئے. یہاں قوم شعیب نے بھی آ کر جب یہ کام شروع کیے کہ لوگوں کو کہتے تھے کہ ایک نمبر کا مال ہے، بھیج دیا تین نمبر کا مال، لوگوں کو کہہ دیا کہ صاحب یہ پورا اتنا ترازو ہے، ترازو میں کوئی گڑبڑ کر دی، دیکھنے والے کو پتہ نہیں چلا، اس نے کم بھیج دیا، وہ سمجھا تھا پورا مل گیا، وہ چلا گیا. اس کے اوپر وہ بھی خوش ہوتے تھے، آج ہم بھی خوش ہوتے ہیں، اس کو اپنی بڑی عقل مندی سمجھتے ہیں، بڑی ذہانت سمجھتے ہیں، بڑی قابلیت سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑا تیر مارا، بڑے کامیاب ہم سیلز مین ہیں، بڑے کامیاب بزنس مین ہیں، دیکھو کیسے جھوٹ بول کر مال بیچ رہے ہیں. یہ نہیں سوچتے کہ آپ کے اندھارے لے کے گھر جا رہے ہیں، یہ نہیں سوچتے کہ اللہ کے عذاب کو دعوت دے رہے ہیں. تو یہ قوم بھی یہ کام کرتی تھی قوم شعیب. اللہ تعالیٰ فرمانے حضرت شعیب علیہ السلام کو بھیجا کہ جاؤ سمجھاؤ اس قوم کو کہ اس کام کو چھوڑ دے. شعیب علیہ السلام نے کہا یا قوم اعبد اللہ، اے اللہ، اے قوم اللہ کی تم عبادت کرو، تم اللہ کو مانو، اللہ کو بھی مانو، اللہ کی بھی مانو، دونوں کام کرو. ورجو الیوم الآخرہ، اور تم آخرت کے روز کی امید رکھو کہ آخرت میں اللہ تعالیٰ تم کو اگر گناہ کی سے توبہ کر لی تو اللہ تعالیٰ تم کو آخرت میں اس کا بہترین اجر عظیم دے گی. ولا تعصوا فی الارض مفسدین، اور زمین کے اندر یہ خرابیاں مت پھیلاؤ، لوگوں کو تکلیفیں مت دو، لوگوں کے ساتھ کم ناپو نہیں، کم تولو نہیں، دھوکہ مت کرو، جھوٹ مت بولو انسانوں کے ساتھ، اس سے کبھی انسان کو فائدہ حاصل نہیں ہوتا، جو فائدہ ہوتا ہے وقتی ہوتا. یہ سمجھاتے رہے حضرت شعیب علیہ السلام، لیکن کسی نے مانا کسی نے نہیں مانا. جب ایک عرصہ ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے اس قوم کے اوپر گرمی بھیجی سخت، بڑے سخت گرمی آئی، لوگ پریشان ہو گئے. اس گرمی کے بعد پھر بادل بھیجے، وہ بادل ایسے تھے جو وادی شعیب سے کچھ پیچھے کو جا کر رک گئے. لوگوں نے کہا کہ وہاں بادل ہے، ٹھنڈک ہوگی، تو پوری قوم اس بادل کے نیچے جا کے جمع ہو گئی. جب پوری قوم بادل کے نیچے جمع ہوئی پھر اللہ نے اس قوم کے اوپر آگ برسائی جس سے پوری وادی جل کر خاکستر ہو گئی. آج بھی اردن میں لوگ بتاتے ہیں، جن لوگوں نے اس بستی کو دیکھا وہ کہتے ہیں کہ آج بھی وہاں پر درخت جلے ہوئے ہیں، گھاس پھوس ابھی بھی جلی ہوئی ہے، وہاں پر ابھی سبزہ نہیں ہوا. تو یہ اس قوم کا جرم تھا، اس قوم کے اوپر اللہ کا یہ عذاب آیا. قرآن پاک میں اس کو فرمایا کہ فَقَذَّبُوهُ، انہوں نے اپنے نبی کو جھٹلایا، اپنے نبی کی بات نہیں مانی،
فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ ان کو ایک زلزلے نے پکڑ لیا فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ اور پھر وہ اپنے اپنے گھروں میں اپنی اپنی بستیوں میں جہاں تھے اوندھے منہ پڑے کے پڑے رہ گئے. ایسا اللہ کا عذاب آیا کہ پوری قوم تباہ و برباد ہو گئی. آج ہمارے ملک میں ہماری اپنی پوری قوم میں یہ گناہ عام ہے, جھوٹ بولنے کا, دھوکہ دینے کا, کم ناپنے کا, کم تولنے کا. پیسے پورے لے لیے مال پورا نہیں دیا, پیسے اعلی کوالٹی کے لے لیے گھٹیا کوالٹی دے دی. پوری قوم کا یہ جرم تقریباً بنتا چلا جا رہا ہے. اسی وجہ سے آج ہمارے ہاں کوئی کسی کے اوپر کوئی بھروسہ کرنے کے لیے تیار نہیں, الا ماشاءاللہ. لیکن یاد رکھیے وہ لوگ جو ان کاموں میں مبتلا ہوتے ہیں ایک کام وہ بھی جانتے ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم جو لوگ یہ کام کرتے ہیں پیسے شاید ضرور زیادہ کما لیتے ہوں گے, پیسے ضرور زیادہ آئیں گے, لیکن وہ پیسے سکون والے, راحت والے, اطمینان والے پیسے ان کو نصیب نہیں ہوتے. حرام مال کبھی کھپتا نہیں ہے, حرام مال کبھی بچتا نہیں ہے, حرام مال سے کبھی خوشیاں نہیں ملتی, کبھی راحتیں نہیں ملتی, کبھی سکون نہیں گھروں میں آتا. پیسہ آ جائے, پیسہ زیادہ آ گیا, لیکن ساتھ میں آفات اور مصیبتوں کو بھی لے کے آ رہا ہے, بے سکونیوں کو لے کر آ رہا ہے, بے اطمینانیوں کو لے کے آ رہا ہے, بے برکتی کو لے کر آ رہا ہے. یہ حرام مال کی نحوست ہوتی ہے, حرام مال کبھی نہیں کھپتا. آج ہمارے ہاں لوگ اس کو سمجھتے نہیں, جانتے نہیں, سمجھتے ہیں مانتے نہیں ہیں. یہ کون نہیں سمجھتا اس کو, سب سمجھتے ہیں لیکن ماننے کے لیے تیار نہیں. دو قسم کے گناہ ہیں حرام میں. ایک گناہ وہ ہوتا ہے جس کو ہر انسان جانتا ہے کہ میں نے گناہ کیا, چور ہے چوری کر رہا ہے سب کہتے ہیں ہاں گناہ کیا, ڈاکو ہے ڈاکہ ڈالتا ہے وہ سمجھ کہتا ہے کہ ہاں جی چلو دنیا کہتی ہے گناہ کیا. ایک حرام کی قسم وہ ہے جس کو لوگ حرام سمجھتے ہی نہیں ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم نے حرام کیا. ایک ان میں سے گناہ وہ ہے جو ایسی رشوتیں ہوں جو عہدے کی بنیاد پر لی جائے. آج ہمارے اس کا بہت رواج ہے, عہدے کی بنیاد پر رشوتیں. کیا مطلب ہے کہ کسی آدمی کو کسی سے کوئی کام ہے, وہ کام کروانا ہے, تو کام سے پہلے یا کام کے بعد ایک بڑا سا تحفہ اس کو دے دیا. کیوں دیا بھائی, کیوں دیا, کوئی کام تھا تو دیا نا. ایک مرتبہ عاملین زکات ہوتے تھے نا جو زکات وصول کرتے تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک عامل زکات زکات وصول کرنے گئے. جب وہ واپس آئے تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے زکات کی چیزیں وصول فرمائی تو کچھ انہوں نے زکات کی چیزیں دے دی جو زکات کا مال انہوں نے لیا تھا, اور کچھ چیزیں انہوں نے اپنے لیے روک کے رکھ لی. کہا کہ یا رسول اللہ یہ تو لوگوں نے مجھ کو ہدیہ دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے, صحابہ کرام کو مخاطب کر کے کہا کہ بعض لوگ وہ ہوتے ہیں جن کو ہم زکات وصول کرنے پر بھیجتے ہیں اور وہ واپس آ کر کہتے ہیں کہ یہ تو زکات کا مال ہے اور یہ میرا ہدیہ کا مال ہے جو مجھ کو ہدیہ میں ملا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اپنی ماں یا باپ کے گھر پہ بیٹھ کر دیکھے پھر کون اس کو لا کر ہدیہ دیتا ہے, وہ اپنی ماں یا باپ کے گھر پر بیٹھ کر دیکھے پھر اس کو کون ہدیہ لا کر دیتا ہے وہ دیکھے. عجیب اصول بیان فرمایا کہ مطلب یہ ہے کہ بھائی آپ اگر گھر پر بیٹھو گے آپ کو ہدیہ وہی لا کر دے گا جس سے آپ کا پرانا کوئی رشتہ داری کا ہدیہ لینے دینے کا تعلق ہوگا. عام آدمی تو نہ آپ کو جانتا ہے نہ وہ آپ کو ہدیہ دے گا. اس نے جو اب آپ کو ہدیہ دیا وہ آپ سے کچھ سہولت چاہتا تھا تو جس کی وجہ سے ہدیہ دیا, آپ اس سے زکات لینے میں تخفیف کر دیں, کچھ اور کر دیں, آپ نے ناگواری کا اظہار کیا. اسی لیے حضرات علماء کرام یہ مسئلہ لکھتے ہیں کہ وہ تمام پیسہ, وہ تمام ہدیے, وہ تمام تحفے جو انسان کو عہدے کی بنیاد پر ملتے ہیں وہ اگر اپنے ذاتی استعمال میں لے کر آئے گا وہ رشوت ہے. اگر عہدے کی بنیاد پر ملا ٹھیک ہے, وہ اس کے ادارے میں جمع ہوگا. جیسے ہمارے ہاں مختلف اداروں کے سربراہوں کو تحفے ملتے ہیں, ٹھیک ہے مل گئے, آتے ہیں لوگ دے کر جاتے ہیں تحفہ, لیکن وہ ادارے میں جمع ہوگا, آپ کے گھر نہیں آئے گا. آپ کسی کو اگر ہدیہ کوئی دے رہا ہے تو دو شرطوں کے ساتھ ہدیہ لینا جائز ہے, دو شرطوں کے ساتھ. ایک یہ کہ پرانا اس سے لینے دینے کا تعلق ہو, نمبر ایک. نمبر دو
तोहफा ऐसा लिया दिया जाए जो उर्फ में लिया दिया जाता है, जो प्रैक्टिस में हो, उर्फ के मुताबिक। मसलन क्या है, किसी के घर में गए मिठाई ले गए, कोई कपड़ा दे दिया, सूट दे दिया, ले लिया, लेकिन इतने बेशकीमत तोहफे लेकर चले गए जो रूटीन के अंदर नहीं लिए दिए जाते तोहफे, इसका मतलब ये कि दाल में काला है, गड़बड़ है अंदर कोई, बात समझ में आ रही है। ये उसूल है ओहदों के साथ तोहफा लेने का। ये एक किस्म हमारे यहां, मैं अर्ज कर रहा था ये कौम शुएब का वाकया चल रहा है इसके मुनासबत से, कि एक हराम की किस्म हमारे यहां ये है जो लोगों को पता ही नहीं हो। लोग कहते भाई तोहफा देकर गया था, बहुत इसरार कर रहा था, जबरदस्ती देकर चला गया, वो बिल्कुल पक्की ठक्की रिश्वत है, दिल अपना मुतमइन रखेंगे वो रिश्वत है, कोई दूसरी जरूरत नहीं। नंबर दो, हमारे यहां मीरास की तकसीम, मीरास हमारे यहां का एक ऐसा मसला बन चुका है। गांव देहातों के अंदर तो लोग मीरास तकसीम ही नहीं करते, मशहूर था, लेकिन हमारे यहां शहरों में फिर भी जो तालीम याफ्ता लोग थे, पढ़े लिखे लोग थे, अल्लाह का डर रखने वाले लोग थे, वो फिर भी मीरास को तकसीम कर लिया करते थे। लेकिन अब दिन ब दिन हमारे यहां यह मामला पैदा हो रहा है कि न सिर्फ ये कि मीरास तकसीम नहीं करते, इसको गुनाह ही नहीं समझते, कि कोई गुनाह भी कर लिया। मैं अर्ज कर रहा था कि गुनाह की, हराम की वो किस्म है जिसको आज लोग गुनाह नहीं समझते। मसला यह है, शरीयत का जाब्ता यह है कि जब किसी इंसान की मौत आती है, वक्त आता है, इधर उसकी रूह निकली उसके जिस्म से और दूसरी तरफ इंसान की मिल्कियत से वो सारी चीजें निकल गई जिन चीजों का वो दुनिया में मालिक था। इधर रूह ने परवाज की, इधर उसके सरमा सामान और दौलत ने परवाज की, दोनों परवाज इकट्ठी हुई, समझा नहीं, मौत आई गया सारा माल, जिसके पीछे मरते थे खपते थे, न हराम को देखा न हलाल को देखा, न किसी के हक को देखा न किसी की राहत को देखा, कमाए चले जा रहे। इधर मौत आई, शरीयत का जाब्ता ये कि हाँ सारा माल उसकी मिल्कियत से निकल गया, कोई चीज अब उसकी मिल्कियत में नहीं है, उसके पैसों से उसके तजीज़ो तकफीन के इंतजाम होंगे और बस, बाकी सारा माल शरीयत ने उसके जो वरासा मुकर्रर किए वो सारा माल वरासा को मिलेगा। बीवी है अगर कोई मर्द है तो उसकी बीवी, उसके बेटे उसकी बेटियां, बीवी का इंतकाल हुआ तो उसका शौहर है उसके बेटे उसकी बेटियां, शरीयत के अपने बनाए हुए जाब्ते हैं उसका। अब अगर एक भाई ने या भाइयों ने मिलकर सारी जायदाद पर सारी दौलत पर कब्जा कर लिया जो हमारे यहां होता है, हर वक्त होता रहता है, और बहनों को महरूम रखा, मां को महरूम रखा, या थोड़ा बहुत दे दिया पूरा हिसाब किताब करके नहीं दिया, जो भी हुआ, तो जितना उन्होंने अपनी मां का या बहनों का या किसी भाई का हक मारा है वो उसी तरीके से हराम है जैसे चोरी और डकैतियों का पैसा हराम होता है। चोरी किसको कहते हैं, दूसरे के माल को ले लेना उसकी बगैर इजाजत के। तो यहां पर एक वारिस का माल है, एक भाई ने माल कब्जा कर लिया तो चोरी तो हुई और क्या हुआ, उसकी वारिस मां थी, उसकी वारिस बहनें थी, उसके वारिस दूसरे भाई थे, एक भाइयों ने दो भाइयों ने सब पर कब्जा कर लिया, बिल्कुल उसी तरह है जैसे चोरी का पैसा। ये कौम शुएब का जहां ये जुर्म था वहां आज ये जुर्म हमारे यहां सर चढ़ के बोल रहा है, और इस गुनाह को हमारे यहां लोग गुनाह भी नहीं समझते। आप अगर किसी से कहो कि मीरास तकसीम नहीं की, हां जी कर लेंगे कोई बात नहीं, कोई मसला नहीं, साथ ही तो रहते हैं, ये जुमला साथ ही तो रहते हैं, हमारे दरमियान कोई फर्क थोड़ी है, सब बहन भाई आपस में मोहब्बत है, एक लगा रहा बंदा से एक जवाब आपको दे देंगे, कोई नहीं सोचता कि ये कोई शरीयत का हुक्म है। ये चीज भी उसी तरह हराम है जैसे चोरियों का पैसा, झूठ बोलकर कमाने वाला पैसा, हराम पैसा, ये वो किस्म है जिसको आज लोग किस्म नहीं समझते, गुनाह नहीं समझते। ये चीजें हैं, अल्लाह ताला हमारी भी इस्लाह फरमाए, हमारे घर वालों की, तमाम लोगों की अल्लाह ताला इस्लाह फरमाए, इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए, और ये दुआ अपनी दुआओं में शामिल फरमाए, अल्लाह ताला रिज़्क हलाल वसअतों वाला अता फरमाए, हलाल रिज़्क की दुआ मांगा करें, अल्लाह ताला देंगे, अल्लाह का वादा है देंगे, आप मांगने में हम कमी करते हैं, अल देने वाला कमी नहीं करता। और ये दुआ मांगा करें कि अल्लाह ताला हराम पैसों से, हराम लुकमे से, हराम आमदनी से, हराम की एक पाई से भी अल्लाह ताला हमें, हमारे घरवालों की, हमारे नस्लों की हिफाजत फरमाए, उससे महफूज फरमाए।
واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى اله. دعا فرما لے بھائی. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. اللهم انا نسألك تمام العافية ونسألك دوام العافية ونسألك شكر على العافية ونسألك غنى عن الناس. یا اللہ ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر دے, تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کی مغفرت فرما. یا اللہ ہم سب کو عافیت نصیب فرما, دین اور دنیا کی ہر خیر عطا فرما, اس کے ہر شر سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ ہم سب کو اور اس کے حلال واسطے عطا فرما, حرام مال سے حرام لقمے سے ہم سب کی حفاظت فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم صل على